السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ہائی کورٹ نے امیر تحریک لبیک پاکستان جناب حضرت علامہ حافظ سعد حسین رضوی کی جو ڈیٹینشن تھی، جو نظر بندی تھی، اس کو ختم کر دیا ہے اور حکومت سے حافظ سعد رضوی کو رہا کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے. جو پہلی نظر بندی تھی اس وقت بھی ہائی کورٹ نے حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی نظر بندی ختم کی تھی، لیکن حکومت نے مزید 90 دن یہ نظر بندی بڑھا دی تھی. اور آج کا جو فیصلہ ہے، آج کے فیصلے میں ہائی کورٹ نے حافظ سعد حسین رضوی کی جو ڈیٹینشن ہے وہ ختم کر کے ان کو رہا کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد.